बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मौल्लिमा राबेल ज़हरा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं शशम जमात से उर्दू का सबक। हम सीखेंगे बातचीत करना यानी सुनना और बोलना। नज़्म-नात में से आज हमारा उन्वान होगा सुनना और बोलना। आप वीडियो को रोकिए और नज़्म को आहंग के साथ पढ़िए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी, पानी बरसे नज़्म का नाम है। बादल गरजे गड़गड़ गड़गड़, बिजली कड़के कड़कड़ कड़कड़, पत्ते हिलते सर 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 सर, मेंढक बोले टर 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 टर, बच्चे भागे धम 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 धम, पानी बरसे छम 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 छम। आपको यकीनन ये नज़्म पढ़ के मज़ा आया होगा। नज़्म पढ़ने की जो पुरलुत्फ़ बात है वो यही है कि नज़्म एक आहंग के साथ पढ़ी जाती है, एक तरन्नुम के साथ पढ़ी जाती है, जिसके बरक्स नसर पढ़ते हुए आहंग या तरन्नुम का जो है उसकी ज़रूरत नहीं होती, बल्कि इसको सादा अंदाज में पढ़ा जाता है। लेकिन इसमें भी किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है हम वो भी सीखेंगे। तो देखिए कि नज़्म को लय और आहंग को, जबकि नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी के साथ दोहराया जा सकता है। अब देखिए, कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हिदायत, ये सुन के आप सवालात के ज़बानी जवाबात दे सकें। यानी ये हो गया हमारा मकसद जिसमें आपको बोलना सिखाया जाएगा, और ये हुआ हमारा मकसद जिसमें आपको सुनना सिखाया जाएगा। दोनों एक ऐसी महारतें हैं जो किसी भी ज़बान के सीखने में बहुत अहमियत की हामिल है। सुनना और बोलना। जब भी आप कोई भी ज़बान सीखने जाएं तो सबसे पहले जो दो बुनियादी महारतें आपने सीखनी होती हैं, क्योंकि लिखना या पढ़ना ये बाद में आती है, पहले होता है सुनना और फिर बोलना। इन्हीं दो महारतों में अगर आपने कमाल हासिल किया, उसी सूरत में आप ज़बान को आसानी से और दुरुस्त तरीके से सीख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। मंजूम कलाम की खूबसूरती ये है कि इसे तरन्नुम, लय और आहंग के साथ पढ़ा जाए, जबकि नसर पारे का हुस्न इसके दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी में है। आपके सामने दोनों तहरीर दी गई हैं, नज़्म भी और नसर भी। अब हम देखते हैं कि नज़्म को पढ़ने का क्या तरीका है और नसर को पढ़ने का क्या तरीका है। पहले मैं आपके सामने नमूने के तौर पे बुलंद ख़्वानी करूँगी, इसके बाद आप मेरे अंदाज़ को मद्देनज़र रखते हुए दोहराएंगे। खुदा का नाम रोशन है, खुदा का नाम प्यारा है, दिलों को इससे क़ुव्वत है, ज़बानों को सहारा है। खुदा ही है ज़मीनों आसमां का खालिक व मालिक, उसी की कुदरत व सनत ने आलम को संवारा है। जी, ये अंदाज़ था शेर ख़ानी का। अब हम देखते हैं कि नसर को पढ़ने का अंदाज़ क्या है। ख़ातिमुन नबिय्यीन सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जैसे नबूवत की तकमील हुई, ऐसे ही रिसालत की भी तकमील हुई। तकमील रिसालत का मज़हर अव्वल ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के आखिरी रसूल हैं जो पूरी नौ इंसानी के लिए भेजे गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने अंबिया आए वो मखसूस इलाक़े या कौम के लिए भेजे गए। इसी वजह से कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ अंबिया का ज़िक्र करते हुए अल्लाह ताला ने उनकी कौम का ज़िक्र किया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, हमने नूह को इसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा। ये था नज़्म और नसर पढ़ने का तरीक़ा। अब आप वीडियो को रोकिए और नज़्म के अशार दोहरा के बताइए। आगे बढ़ते हैं। नबी को मज़हरे शाने खुदा कहिए बजा कहिए, शहे आलम इमामे अंबिया कहिए बजा कहिए, नबी के हर सुखन में है झलक वहिए इलाही की, हदीसे मुस्तफ़ा पर मरहबा कहिए बजा कहिए। अब आपने करना ये है कि बरक़ी मीडिया से अपनी पसंद की कोई नात सुनकर उसी लय और आहंग से दोहराना है। वीडियो को रोकिए और काम मुकम्मल कीजिए। आगे बढ़ते हैं। हमारा आज का दूसरा तदरीसी मकसद हासिल ताल्लुम। आपने करना ये है
کہ آپ کو ایک کوئی کہانی یا کوئی نظم یا واقعہ یا تقریر، اعلان، خطبہ، گفتگو، خبر، ڈرامہ یا ہدایت، ان میں سے کوئی بھی سن کر سوالات کے زبانی جوابات دینے ہیں۔ تو جب میں عبارت پڑھوں اس وقت آپ عبارت کو غور سے سنیے، یا میں شعر پڑھوں تو آپ شعر کو غور سے سنیے اور پھر سوالات کے جوابات دیجیے۔ غریبوں کی جو ثروت ہیں، ضعیفوں کی جو قوت ہیں، انہیں عالم کے ہر دکھ کی دوا کہیے، بجا کہیے۔ میری تسکین، میری بخشش، میری توقیر کے ضامن محمد ہیں، محمد برملا کہیے، بجا کہیے۔ اب میں آپ سے سوالات کروں گی، مجھے بتائیے کہ یہ شعر کس ہستی کے لیے لکھا گیا ہے؟ جی ہاں، یہ شعر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے لکھا گیا ہے۔ اب مجھے بتائیے کہ شاعر نے کسے اپنے ہر دکھ کی دوا کہا اور کیوں کہا؟ جی ہاں، شاعر نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ہر دکھ کی دوا کہا، اور اس لیے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر دلوں کا تسکین بخشتا ہے، اور آپ کی حیات مبارکہ ہمیں زندگی کے ہر مسئلے کے لیے رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں، اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ نعت کا ایک ایک شعر درست اتار چڑھاؤ اور روانی سے پڑھ کے سنانا ہے، اور شعر میں بیان کردہ شاعر کا مقصد بھی بتانا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے یہ نثر پارہ پڑھوں گی، آپ اس کو غور سے سنیے اور سن کے پھر سوالات کے جوابات دیجیے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش عرب کے شہر مکہ میں 1450 سال قبل ہوئی۔ پیدائش سے قبل آپ کے والد حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش آپ کے دادا حضرت عبد المطلب نے کی۔ آپ کی عمر مبارک 6 سال تھی کہ آپ کی والدہ حضرت آمنہ کا انتقال ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 برس کے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا انتقال ہوا۔ یوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب نے آپ کی پرورش کی۔ میں آپ کو اس نثر پارے کو دیکھنے کے لیے زیادہ وقت نہیں دوں گی۔ نثر پارہ آپ نے سن لیا، اب آپ سننے کے بعد سوالات کے جوابات دیجیے۔ میرا پہلا سوال ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ جواب لکھیے۔ دوسرا سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا انتقال کب ہوا؟ جواب لکھیے۔ تیسرا سوال، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کس نے کی؟ جواب لکھیے۔ میرا چوتھا سوال ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کے انتقال کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ یقیناً آپ نے جوابات لکھ لیے ہوں گے۔ اب آپ نثر پارہ دوبارہ سے کھولیے اور دیکھیے کہ آپ کے جوابات کس حد تک درست ہیں۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اساتذہ اکرام آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ سے متعلق غریبوں کی مدد کا اور ہمدردی کا کوئی واقعہ سنائیں گے، اور آپ وہ واقعہ سن کر اساتذہ جب آپ سے سوالات پوچھیں گے تو ان کے سوالات کا جواب دیں گے، اور اساتذہ پھر آپ کو آپ کی رہنمائی کریں گے کہ آپ نے جوابات درست دیے یا نہیں۔ یہ کچھ سوالات ہیں جو آپ کی نظم نعت سے لیے گئے ہیں۔ ان سوالات کو غور سے پڑھیے اور نظم نعت کو پڑھنے کے بعد ان سوالات کے زبانی جوابات دیجیے۔ پہلا سوال، آپ خاتم النبیین مظہر شان خدا ہیں کا مفہوم بتائیے۔ 2 عالم سے کیا مراد ہے؟ آپ خاتم النبیین کے 2 القاب لکھیے۔ شمس الضحیٰ اور بدر الدجا کے کیا معنی ہیں؟ شاعر نے اپنی توقیر کا ضامن کسے کہا ہے؟ جوابات لکھیے اور اپنی معلمہ سے اس معاملے میں رہنمائی لیجیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب آپ کے سامنے کثیر الانتخابی سوال دیے گئے ہیں۔ یہ سوالات کا تعلق بھی نظم نعت سے ہے۔ آپ نے ان سوالات کو دھیان سے پڑھنا ہے۔ نظم نعت آپ پڑھ چکے ہیں، اسی نظم کی روشنی میں آپ نے ان سوالات کے جوابات دینے ہیں۔ حدیث مصطفیٰ خاتم النبیین پر کہیے، مرحبا، لبیک، سبحان اللہ یا ماشاء اللہ۔
آپ خاتم النبیین کے جلووں کی ضیاءپاشی سے روشن ہے، زمین، دو عالم، چاند، تارے یا آسمان۔ آپ خاتم النبیین کو رحمت للعالمین کے نام سے پکارا گیا، جس کا مطلب ہے دنیا کے لیے رحمت، تمام جہانوں کے لیے رحمت، انسانوں کے لیے رحمت یا مخلوقات کے لیے رحمت۔ آپ خاتم النبیین غریبوں کے لیے ہیں ہمت، ڈھارس، ثروت یا قوت۔ آپ خاتم النبیین کو عالم کے ہر دکھ کی کیا کہیے، دوا، دعا، علاج یا مداوا۔ جی آج ہم نے 2 حاصلات تعلم پر عبور حاصل کیا، 2 حاصلات تعلم حاصل ہوئے ہم نے سیکھے، اور وہ کون کون سے تھے کہ نظم کو لے اور آہنگ اور نثر پارے کو درست تلفظ اور روانی سے کیسے پڑھا جاتا ہے۔ پھر ہم نے سیکھا کہ ہم کسی بھی اردو صنف کو سن کر سوالات کے جوابات کیسے دے سکتے ہیں، یعنی سننے کے لیے ہمیں کس قسم کی مہارت کی ضرورت ہوگی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سبق سیکھا ہے آپ نے اور آپ کو مزہ آیا ہوگا، لطف اندوز ہوئے ہوں گے آپ۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، شکریہ۔